अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। गिलगित बल्तिस्तान की 24 नशिस्तों पर उसकी असम्बली के लिए कल इंतखाबात होने को हैं। गुज़िश्ता रात 12 बजे इंतखाबी मुहिम का वक्त ख़त्म हुआ और हमने देखा इस इंतखाबी मुहिम के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PMLN इन्होंने भरपूर किस्म की इंतखाबी मुहिम भी चलाई, एक दूसरे पर तनकीद के निश्तर भी चलाए। इस पूरे इलेक्शन के अंदर मुख्तलिफ जमातें जो हिस्सा ले रही हैं उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 23 उम्मीदवार, PMLN ने 22 और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के 15 उम्मीदवार हैं, जबकि दीगर जमातों के अंदर जमात इस्लामी है, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट है, MWM है, JUIF है और इसके अलावा आज़ाद उम्मीदवारों की तादाद 266 है। आज की खबरों में यह भी आया कि वफाकी हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान के तरक्याती फंड्स जो अभी एनुअल बजट आने वाला है उसमें इजाफे की तैयारियां तकरीबन उन्होंने मुकम्मल कर ली हैं। इस इलेक्शन के हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ इन फोकस हैं सेनेटर पलवशा खान साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। सेनेटर साहिबा, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने इस इंतखाबी मुहिम में एक बार नहीं कई बार जिक्र किया पिछले इलेक्शंस का, जिसमें उन्होंने कहा कि हमसे 9 नशिस्तें छीनी गई, इस बार नहीं छीनने देंगे। तो इस मर्तबा आप लोग क्योंकि इस निज़ाम का हिस्सा भी हैं, क्यों आप लोगों को ये लगता है कि ये चांसेस मौजूद हैं? देखिए, ये चांसेस हर वक्त मौजूद होते हैं, पहली बात। दूसरी बात ये है कि कभी आप निज़ाम का हिस्सा हम ज़रूर हैं, लेकिन ये इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि जो लोग निज़ाम का हिस्सा उनके साथ हाथ ना हो। तो हाथ किसी के साथ भी हो जाता है। कभी कभी जो निज़ाम के बिल्कुल ऊपर बैठे होते हैं उनके साथ भी हाथ हो जाता है और उन्हें नहीं पता चलता। लिहाजा हमें अपने अदाद शुमार और जो हमारी अपनी एक अंदाज़ा होता है जो हर पॉलिटिकल पार्टी को होता है, उसके हिसाब से पिछले इलेक्शन में हमें 9 नशिस्तें जो हैं वो हमसे छीनी गई। तो ये बात बिलावल साहब ने दोहरा दी और अब कोशिश है कि पिछली दफ़ा जो हुआ है वो इस दफ़ा ना हो। अच्छा। और मेरे ख्याल में खदशे का इजहार कर देना बेहतर होता है तारीखी तौर पर। लेकिन हमने देखा है कि वफाक में जिस जमात की हुकूमत होती है वही गिलगित बल्तिस्तान हो, आज़ाद कश्मीर हो, वहाँ पर हुकूमत साजी में उसका अमल दखल ज़्यादा होता है, यानी वो हुकूमतें कायम करती हैं। डू यू थिंक दैट ऑल्सो गिव्स एन एज टू PMLN? देखिए, ये एक ज़माने में होता था और मतलब होता था ये अगर खुद से इसके ऐसे माहौल क्रिएट कर दिया जाए कि जो वफाक में वो अपना इन्फ्लुएंस यूज़ करके, असर रसूख इस्तेमाल करके वो इन 2 जगहों पे हुकूमत बना रहे, तो शायद अब वो हालात और वाक़यात नहीं है जो पहले होते थे। और अब वो फार्मूला जो पहले चलता था जिसमें जो ऊपर बैठा होता था वही इन 2 जगहों पर हुकूमत कायम करता था और उसमें बहुत हद तक असर और रसूख होता था। कम ही उसमें वोटों की जो असल वोटर्स की मंशा होती थी। लेकिन आज जिस माहौल में हम और आप बैठकर बात कर रहे हैं उसमें ये वाला फार्मूला जो है शायद लगा भी दिया जाए, लेकिन अगर लगाया जाएगा तो ये बैकफायर करेगा, क्योंकि आज वो हालात नहीं है। हर ज़माने के हालात अलग होते हैं, फिर हुकूमतों के हालात भी अपने होते हैं। कई हुकूमतें जो हैं वो एक अपनी अरूज पे होती हैं पॉपुलैरिटी की, तो समझा भी जाता है। लेकिन इस वक्त ऐसा नज़र नहीं आता कि ये वाला फार्मूला जो है वो इस तरीके से इतनी आसानी से अप्लाई कर दिया। लेकिन कुछ फार्मूलाज जो हैं वो हम देखते हैं बड़ा रिपीट होते हैं। 2024 में जिस तरह से एक नई पार्टी सामने आई, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, इसी मर्तबा हम उसको गिलगित बल्तिस्तान में भी देख रहे हैं इस इंतखाबात में हिस्सा लेते हुए। और 15 उम्मीदवार, मतलब 15 इज़ अ बिग नंबर फॉर अ पार्टी, राइट, फॉर न्यू पार्टी। क्या ये वजह है कि बिलावल साहब बार बार कहते हैं कि फॉर्म 45 पे नज़र रखनी है? फॉर्म 45 पे तो हर वक्त नजर रखनी है। इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में ऐसी ऐसी टांगों की सवारियां फिर रही हैं और ऐसी ऐसी टांगा पार्टीज फिर रही हैं जिनको कोई अपने मोहल्ले में नहीं पहचानता, और वो भी ये कह रही है साडी गल हो गई। तो लिहाजा इलेक्टोरल प्रोसेस का मजाक ना बनाया जाए, ठीक है ना। मैं या कोई भी हम में से या कोई पार्टी भी अगर ऐसे लोगों को उठा के अपने दे देनी है टिकट्स, तो कोई भी दे सकता है, बात इसकी नहीं है। आप बेशक पूरे हर हल्के में टिकट दे दें, लेकिन सवाल ये है कि पार्टी की कोई जो भी उतरती है इंतखाबात में पार्टी, उसकी कुछ तारीख होती है, इलाके से वाबस्तगी होती है, इलाके का पता होता है, जोग्राफिया का पता होता है। अब ऐसे ऐसे अदाकार, मेहमान अदाकार वहाँ फिर रहे हैं जिनको ये भी नहीं पता वो कहाँ खड़े, जिनको ये भी नहीं पता इस इलाके की क्या हिस्ट्री है, जिनको बेसिक मुताले पाकिस्तान के भी 2 सवाल पूछे तो वो फारिग है।
اور وہ اس وقت وہاں لیڈر بنے ہوئے ہیں. تو لہٰذا مزاح کا بھی کوئی وقت ہوتا ہے. اس وقت پاکستان جو ہے وہ کافی ہمیشہ سے یہ سنتے ہیں، لیکن اس وقت جو ہمارے حالات ہیں وہ مزاح کے متحمل نہیں ہو سکتے کہ اس قسم کے مزاح کیے جائیں. یہ کامیڈی شو جو ہے کسی اور وقت لگایا جائے تو پھر شاید ہضم ہو جائے. اس وقت کامیڈی سرکس کا کوئی جو ہے نہ کسی کی ایپیٹائٹ ہے، نہ کوئی دیکھنا چاہتا ہے، نہ کوئی سننا چاہتا ہے. تو لہٰذا جو کچھ ہوگا وہ بالکل آپ دیکھیں گی وہ اگلے دن ہی سب تیا پانچا ہو جائے گا اور لوگ اس کا دودھ اور پانی کا پانی کریں گے. اور اگر کوئی گڑبڑ ہوئی تو وہ بھی کھل کے سامنے آ جائے گی، وہ چھپائی نہیں جا سکے گی. اور یہ نہیں کہا جا سکے گا کہ راتوں رات یہاں چیخ وغیرہ پیدا ہو گئے جن کی محبت میں لوگوں نے ان کو جو ہے والہانہ ووٹ دے دیے. ایسا نہیں ہوتا ہے اور یہ سب ہر سیاسی ورکر جانتا ہے. صحیح. تو سینٹر صاحبہ ایک اور چیز جو ہم نے دیکھی انتخابی مہم میں، پاکستان مسلم لیگ نون نے پیپلز پارٹی کی کارکردگی کو، سندھ میں کارکردگی کو اپنا بیانیہ بنایا، اور جتنے بھی وہاں پر ان کے لوگ موجود تھے اس کے بعد کے بھی کئی جگہ سے تو پھر یہاں سندھ سے بھی آواز اٹھی کہ ان کو معافی مانگنی چاہیے یا اس کا جواب دیا گیا. کیا پی ایم ایل این بھی اس لیگ میں اب شامل ہے جہاں پاکستان پیپلز پارٹی کی ان تمام معاملات پر مسائل کریٹ ہوں گے جس پر آپ کی جماعت کا واضح موقف ہے، جیسے کہ 18ویں ترمیم، جیسے کہ این ایف سی پر ریویو، جیسے کہ صوبوں کی تشکیل؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ میں ابھی آپ کے ساتھ یہاں بہودگی کے کوئی الفاظ بول دوں اور جیسے ذرا سائڈ پہ ہوں تو میں آپ کے پیر پکڑ لوں، تو یہ بھی ایک منافقت کی ایک قسم ہے. اور یہ بھی پاکستان مسلم لیگ کو اچھی طرح پتا ہے کہ اگر وہ بجٹ پاس کروانا چاہتے ہیں تو یہ جو زبان استعمال وہاں کی گئی ہے اور جو گھٹیا، حالانکہ ہمیں یہ انسٹرکشنز ہیں کہ ہم گھٹیا لیول پر جا کر اپنی زبان گندی نہیں کریں گے. کچھ چند لوگوں کی تو زبانیں ہیں ہی گندی پیدائشی، تو ہم اس لیول پر نہیں جائیں گے. ہمیں ہماری لیڈرشپ نے اس بات سے منع کیا ہے کہ ہم بات کریں گے، ہم فیکٹس پہ کریں گے، پالیسیز پہ کریں گے، تنقید کریں گے بھی نون پر تو ایسے ہی کریں گے کہ جب ہم پہ ہو تو ہم برداشت کریں. لیکن ان کی کہی ہوئی باتیں جو ہیں چلیں، جہاں تک انہیں ہماری گورننس پر اور کارکردگی پر اعتراض ہے، ہمیں بھی ہے، ہمیں بھی سی سی ڈی پر، پیرا فورس پر، بجلی کے ان کے جو منصوبے ہیں، حالات ہیں، جو لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہے، جو 16 صارفین کے اوپر یہ بجلیاں گرا رہے ہیں، اس سب پہ ہمیں بھی اعتراض ہے. لیکن ہم اتنے پہ ہی رہیں گے، ہم ذاتیات پہ نہیں جائیں گے یا مذاق یا تالیاں پیٹنا، یہ کام ہم نہیں کریں گے کیونکہ یہ ہماری تربیت بھی نہیں اور میرے خیال میں ہمیں کرنا بھی نہیں چاہیے. لیکن یہ بات بھی ایک منافقت کی جو ہے نا بدترین شکل ہے کہ وہاں جا کے گالیاں دو، یہاں آ کے جو ہے پھر پیر پکڑ لو. تو یہ تو ان کا پرانا وتیرہ ہے، اس پہ میں کیا کہہ سکتی ہوں. اچھا سینٹر اس صاحب، وقت ہم ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں کولیشن. جی آپ کولیشن میں ہیں اور بجٹ کے معاملات پر ایک کمیٹی بھی تشکیل دی پیپلز پارٹی نے، جو معاملات طے نہیں ہو سکے تھے. جب پاکستان مسلم لیگ نون سے بجٹ کے حوالے سے بات کرو تو آپ لوگوں کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ وفاق سے ہمیشہ زیادہ سکیمز ان کی اپروو ہوتی ہیں اور پورے سال میں بھی یہ زیادہ پیسے لے کر جاتے ہیں. اس وقت جو معاملات آپ لوگوں کے بجٹ کے ہیں ان میں کیا مسئلہ سکیمز کا ہے یا دیگر اور مسائل ہیں؟ دیکھیے میں اس کے لیے ایک کمیٹی جیسے آپ نے کہا بنی ہوئی، میں اس کمیٹی کا حصہ نہیں ہوں، اس لیے اس کے جو تفصیلی ایشوز ہیں مجھے علم نہیں ہے. اگر میں کہوں تو وہ غلط ہوگا، لیکن ہم پیسے زیادہ لے کے جائیں یا کم لے کے جائیں، یہ پیسے ہم کسی کی جیب سے تو نہیں لے کے جا رہے یا ہم کسی پارٹی سے لیک تو نہیں مانگ رہے. یہ پیسے وفاق کا جو ہے حق ہے اور ہمیں بھی اسی حساب سے ملتا ہے جیسے یہ لے کے جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اور ہم شاید ایسے للے تللوں میں نہیں اڑاتے جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں باقی کچھ صوبے اڑا رہے ہیں. تو لہٰذا یہ پہلی بات یہ ہے کہ پیسے کسی کی ملکیت نہیں ہے، یہ پیسے پاکستان کے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ بھی کہہ دینا کہ یہ پنجاب ان کا، سندھ ان کا، میں اس بات سے بھی بڑے اختلاف کرتی ہوں. پنجاب جو ہے وہ کسی کی ذاتی ملکیت نہیں، وہ کسی کی جو ہے جاگیر نہیں. آج سے پہلے کئی سو سالوں سے، ہزاروں سالوں سے یہاں لوگ آتے رہے ہیں، جاتے رہے ہیں حکمرانوں کی صورت میں. اسی طرح سندھ بھی کسی کی ملکیت نہیں. اب ہم یہ کہنا شروع کر دیں کہ سندھ پیپلز پارٹی کی ملکیت ہے، تو نہیں، یہ صرف اس وقت ہمیں وہاں حکمرانی کا موقع اللہ نے دیا ہوا ہے، اسی طرح پنجاب میں ان کو دیا ہوا ہے. تو لہٰذا یہ جو حق ملکیت ہے نا، اس کو نہیں ہمیں جو ہے وہ اس کی زیادہ بات کرنی چاہیے، کیونکہ یہ پھر جو ہے نا کسی اور طرف چلا جاتا ہے. لہٰذا اگر پیسے لیتے ہیں، اسکیمیں لیتے ہیں، تو ہم نے کوئی بندوق تو رکھی نہیں ہوئی حکومت کے سر پہ کہ ہمیں دو ورنہ ہم یہ بندوق چلا دیں گے. نہ دیں،
نہیں سمجھتے کہ ایک جب یہ سمجھتے ہیں کہ ایک جو پروجیکٹ ہے وہ اس قابل ہے تو دیتی ہے نا. ایک پروسیس سے گزرتا ہے تو پیسہ آتا ہے نا. اتنا تھوڑی ہے کہ یک جنبش قلم ہم نے خواہش کی اور انہوں نے دے دی. بہت بہت شکریہ سینیٹر پلوشہ خان صاحبہ فار بینگ ود دا شو. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا.